السلام علیکم, میرا نام بشرا انصاری ہے. میں آپ جیسی ایک عام پاکستانی ہوں, وہ پاکستانی جس کے دل میں پاکستان کا درد بہت زیادہ ہے. پچھلے چند سالوں میں, بلکہ بہت سے سالوں میں, چند سالوں میں کیا جو کچھ ہمارے ساتھ سیاستدانوں نے کیا وہ ہم سب کے سامنے ہے. پاکستان کو جہاں تک پہنچا دیا ہے وہ بھی ہم سب کے سامنے ہے, اور ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ظاہر ہے ہمیں ہمارا دکھ سانجھا ہے. اس بار میں آپ کو اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گی کہ پلیز تبدیلی کے لیے آگے آئیے, ووٹ ضرور دیجیے, اور ایک بار ایسے شخص کو آزمائیے جسے آپ نے پہلے کبھی آزمایا نہیں, جن کا نام عمران خان ہے. سو آئی اسٹرانگلی ریکمینڈ عمران خان فار اے گڈ نیو پاکستان, گڈ نیو چینج. آل دا بیسٹ ٹو پی ٹی آئی, اینڈ پلیز پاکستانیوں اٹھ کھڑے ہوں اور پی ٹی آئی کو ووٹ دیجیے, تاکہ عمران خان ہمارے سامنے ہمارے لیے کچھ کر کے دکھا سکے. تھینک یو.